अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे। हिजाज के किसी इलाके में एक खामोश और तारीक रात थी। हर तरफ खामोशी और सकूत छाई हुई थी। अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गहरी नींद में थे कि आपको एक ख्वाब आया कि जिस तरह जानवरों को ज़िबा किया जाता है, बिल्कुल इसी तरह आप अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा कर रहे हैं। आप घबरा कर उठ बैठे और आप पर लर्ज़ा तारी हो गया। बिल्कुल ऐसा ही ख्वाब आपको कई दिनों से मुसलसल आ रहा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अब यकीन हो चुका था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें किसी बड़े इम्तिहान से गुजारना चाहते हैं, और वो ऐसी सख्त आजमाइश थी कि जो कोई बाप अपने बेटे के मुताल्लिक ज़हन व गुमान में भी नहीं ला सकता। इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का ये वाक़या क्या था, और उस वाक़ये में छुपा इंसानियत के लिए अजीम पैगाम क्या है, इस वीडियो में हम इन चीज़ों को मुकम्मल जानने की कोशिश करेंगे। दरअसल पैगंबरों को अल्लाह पाक ने जिस तरह कायनात में सबसे बुलंद मर्तबे पर फ़र्ज किया था, उसी तरह उन्हें बड़ी कठिन मंजिलों से भी गुजरना पड़ा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने बहुत सारे आजमाइशों से गुजारा, जिसमें आप हमेशा साबित कदम रहे, और उन आजमाइशों में पूरा उतर कर तमाम अदियान, मज़ाहिब और उम्मतों के इमाम कहलाए। हज़रत इब्राहीम की शादी आपकी चचाज़ाद बीबी सारा से हुई थी, लेकिन कई साल गुजरने के बावजूद भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बीबी सारा से कोई औलाद न हुई। नबवी मिशन और तौहीद के पैगाम को आगे बढ़ाने के लिए हज़रत इब्राहीम को एक जानशीन की सख्त ज़रूरत महसूस हुई। लिहाजा बीबी सारा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि आप उनकी एक कनीज़ से शादी कर लें ताकि आपकी नस्ल आगे बढ़ सके। आपने उनकी एक कनीज़ जिसका नाम हाजरा था निकाह कर लिया। बीबी हाजरा से एक साले औलाद की पैदाइश हुई, जिसका नाम आपने इस्माइल रखा। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 80 बरस थी, और आपने अपनी औलाद के लिए अल्लाह पाक से बहुत सारी दुआएं और इल्तिजा की थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल को बहुत नाज व न्याज से पाला और उनसे बेपनाह मोहब्बत थी। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, लिहाजा आपने बीबी हाजरा और हज़रत इस्माइल को मक्का में छोड़ दिया, और आप हमेशा शाम से आया करते और अपने बीवी बच्चे से मिलकर वापस चले जाते। इस तरह 13 साल का तवील अरसा गुजर गया, और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्का के मुक़द्दस फ़िज़ाओं में आब ज़मज़म पीकर और बीबी हाजरा की आगोश में परवरिश पाकर खूबसूरत जवान की शक्ल में कुछ बड़े हो गए। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माने का इरादा किया। आपको मुसलसल 3 दिन ये ख्वाब आया कि आप अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुए, और फिर आप पर वाज़े वही आ गई कि आप अपनी जिस औलाद को इस कदर मोहब्बत करते हैं, उसे अल्लाह की राह में कुर्बान करना होगा। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपकी इकलौती औलाद थे। आपको बुढ़ापे में औलाद की ज़रूरत थी। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम अब कुछ बड़े हो रहे थे और अभी जवानी में कदम रखने वाले थे, और इस उम्र में पहुंच गए थे कि बुढ़ापे में अपने वालिद का काम काज में हाथ बिठा सके। एंड उसी वक्त उन्हें ज़बह करने का हुक्म मिल गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे से बेहद मोहब्बत थी। इसके बावजूद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में अल्लाह की मोहब्बत से बढ़कर किसी और की मोहब्बत नहीं थी। अल्लाह का जो भी हुक्म था उन्हें पूरा करना था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने दिल को मजबूत रखा
اور اپنے بیٹے اسماعیل کو اپنے اس خواب کے متعلق بتایا اور کہا کہ اے میرے بیٹے، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، ابا جان، آپ کو جو حکم ہوا ہے آپ وہی کیجیے، اللہ کی معیشت سے آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ لہٰذا اگلی صبح آپ بی بی ہاجرہ کے پاس تشریف لے گئے۔ سیدہ ہاجرہ نے اپنے بیٹوں کو نہلا دھلا کر خوشبو لگائی اور انہیں تیار کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ روانہ کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کا ہاتھ پکڑا۔ اب باپ بیٹا چھری اور رسی لے کر جبل عرفات کی طرف چل پڑے۔ کعبہ شریف سے کچھ دور پہنچے تو شیطان لعین نے آپ کو اس عظیم قربانی سے روکنا چاہا۔ سب سے پہلے شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ بی بی ہاجرہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے ہاجرہ، آپ کو معلوم ہے کہ ابراہیم اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں۔ بی بی ہاجرہ نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر لے؟ شیطان بولا، حضرت ابراہیم کو اللہ کی طرف سے حکم ملا ہے کہ اپنے بیٹے کی قربانی کرو۔ بی بی ہاجرہ نے کہا، اے شخص، اگر یہ خدا کا حکم ہے تو میں اور میرا بیٹا خدا کے حکم پہ راضی ہیں۔ شیطان جب مایوس ہو کر واپس لوٹا تو حضرت اسماعیل کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کر دیا۔ قریب جا کر کہا، تجھے تیرے والد ذبح کرنے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا، کیوں؟ شیطان نے کہا، وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے انہیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت اسماعیل نے جواب دیا، اگر اللہ تعالیٰ میری جان کی قربانی قبول فرما لے تو میرے لیے اس سے بڑھ کر اور سعادت کیا ہو گئی۔ اس کے بعد شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل تھے۔ آپ فوراً پہچان گئے کہ یہ کارنامہ شیطان کا ہے کہ جو آپ کو اس عظیم قربانی سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ نے اس کو دھتکارنے کے لیے پتھر اٹھا کر اسے مارنا شروع کیا اور فرمایا، اے شیطان لعین، میری نظروں سے دور ہو جا۔ اللہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ قیامت تک حج کرنے والے حاجیوں کے لیے یہ حکم فرما دیا کہ میرے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے یہاں پر شیطان کو 7 کنکر مارے جائیں۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل کو لے کر پہاڑ کی اونچی چوٹی پر پہنچ گئے اور آپ کو لیٹنے کی ہدایت دے دی، اور حضرت اسماعیل نے فرمایا، ابا جان، میں پیشانی کے بل لیٹنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کا چہرہ مجھے نظر نہ آئے، اور آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں تاکہ جب آپ مجھے ذبح کر رہے ہوں تو میری محبت اللہ کی محبت پر غالب نہ آ جائے۔ آپ نے حضرت اسماعیل کے مشورے پر عمل کیا، اور جب اسماعیل علیہ السلام لیٹ گئے تو آپ نے تیز دھار چھری کو اپنی پوری قوت کے ساتھ اپنے لخت جگر کی گردن پر پھیر دیا۔ اللہ رب العزت کے حکم سے حضرت جبریل علیہ السلام جنت کے باغات میں پلے سفید رنگ کے خوبصورت مینڈے کو لے کر حاضر ہو گئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ذبح سے فارغ ہو کر اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو حیرت زدہ ہو گئے۔ بیٹے کی جگہ ایک حسین مینڈا ذبح ہوا پڑا تھا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام قریب کھڑے مسکرا رہے تھے۔ اس اثنا میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کی جان بخش دی۔ یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بے مثال اطاعت اور رضا جوئی
اور اللہ کے لیے خوب سپردگی کی ایک مثال ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ چھری اپنی اولاد پر نہیں بلکہ اپنے نفس پر چلائی تھی، جو صرف اور صرف اپنے اللہ کی رضا کے لیے تھا۔ تقریباً 4000 سال گزر گئے، لیکن یہود و نصارہ اور مسلمان ہر امت کے لوگ اس باپ بیٹے کی عظیم قربانی کو یاد کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ایسی ہی ویڈیوز روزانہ حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔